الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا رب لك الحمد، يا رب لك الحمد، يا رب لك الحمد، كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، يا كريم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم، اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربي لما أنزلت إلي من خير فقير، ربي لما أنزلت إلي من خير فقير، ربي لما أنزلت إلي من خير فقير. يا الله يا رحمن يا كريم يا حنان يا منان يا ذا الجلال والإكرام. يا الله سنگ پوری جماعت کے آباد فرما، خیر و برکت فرما، تمام بیمار کامل شفا عطا فرما، تندرستی عطا فرما، خصوصی سائیں سائیں کی شفا تندرستی عطا فرما، کہ عبدالقیوم صاحب کی شفا دے تندرستی دے. یا اللہ سائیں یہ با برکت دیہاڑو بھلارو دیہاڑو، یا اللہ تو کھپے نو تھا تو گھروں تھا، یا اللہ پنج رضا نصیب عطا فرما، رحمت کرم جو معاملہ فرما. یا اللہ سائیں اسانی مسجد کی آباد فرما، اسانی مدرسے کی آباد فرما، اللہ جتے بیٹھا ہیں بنگلے کی آباد فرما، خیر و برکت نصیب فرما. یا اللہ سائیں جی، یا اللہ سائیں جی، اسیں وڈا ڈا کم کندا ہا، خدمت کندا ہا عوام جی، شہر جی، ایں سائیں وارن کو توفیق عطا فرما، سائیں کے برکت نصیب فرما، سائیں جی عزت میں اضافہ فرما، برکت نصیب فرما، پے رضا نصیب عطا فرما. یا اللہ سائیں خصوصی سائیں مسجد کی آباد فرما، یہ سائیں تکلیف دور تھی. یا اللہ سائیں جو قرآن جی آواز بلند فرما، اسیں مسجد کی آباد فرما، اسیں مدرسے کی آباد فرما. یا اللہ سائیں قدیمی مدرسو، یہ قدیمی مسجد، یا اللہ ان کی آباد فرما تا قیامت سائیں. یا اللہ آباد فرما، پے رضا نصیب عطا فرما. یا اللہ جک جماعت آئی ہے، کافی دوستن دل میں تمنا ہوندی، دعا دل چوں ہا، کافی کن مسئلہ ہوں ضرورت بھی ہوں. یا اللہ سب ان کی پنج غیبی امداد فرما، برکت نصیب فرما، سب ان جائز مسئلہ حل فرما، آسانی فرما. یا اللہ ہی وڈو دیہاڑو، یا اللہ با برکت دیہاڑو. یا اللہ اسیں دعاؤں قبول فرما، اساں کمزور، اساں عمل کمزور، تو مہربان، تو رب العالمین ہیں، تو کریم ہیں. یا اللہ اساں دے کرم فرما، عنایت مہربانی فرما، اساں پوری جماعت کی آباد فرما، خیر و برکت نصیب فرما، تمام شرور کا بد نظر کا اللہ جی پناہ میں رکھ، حفاظت فرما اساں جی مکاتب جی، علماء کرام جی، قرآن وارن جی، صلحا جی، مسلمانن جی، اساں دے پاڑے وارن جی، پورے نوشر و فیروز جی حفاظت فرما. یا اللہ خیر برکت نصیب فرما، ہر فتنے کا، ہر فساد کا، شر کا پناہ میں رکھ. یا اللہ سائیں جو سائیں وارن ہانے تل دادو، اللہ ان کی عزت نصیب فرما. یا اللہ سائیں کی ترقی عطا فرما، اساں دے شہر کے آباد فرما، جے شہر جا مسئلہ حل فرما، آسانی پیدا فرما. سائیں وارن کی برکت نصیب فرما، سائیں وارن کی ہمت عطا فرما، پوری جماعت کی ہمت عطا فرما، برکت نصیب فرما، آسانی پیدا فرما. یا اللہ سائیں جے کو بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو کا خیر گھریا، وہ اسیں خیر نصیب فرما. جے کا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پناہ گھریا، اساں بھی پناہ تا گھروا، اسیں پناہ تا فرما، اسیں ابی امت رحم فرما، درجہ بلند فرما، اسیں مری بلند جی بخشش فرما، مغفرت فرما. یا اللہ اسیں استادن تے رحمت و برکت فرما، انہیں خیر نصیب فرما، جن کرے قرآن نصیب تھو، یا اللہ جن کرے مدرسہ آباد تھیا، انہاں کی زندگی برکت نصیب فرما، انہاں دی حفاظت فرما، انہاں کے مال مال فرما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصلى الله تعالى على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. مبارك سيدي، مبارك سبنك.